أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على آله أما بعد ہماری بات ہو رہی تھی ماہ مبارک رمضان کی دعاؤں کے بارے میں آج ماہ مبارک رمضان کا 23واں روزہ ہے اور 23ویں روزے کی دعا یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اللہم بار الہ اے خداوند اغسلنی فیہ من الذنوب مجھے اس دن اور اس ماہ میں گناہوں کی میل کچیل سے پاک و صاف کر دے یعنی جو گناہ میں نے کیے ہیں میرے بدن میں گناہ موجود ہے معصیت کی ہے تیری نافرمانی کی ہے اس ماہ مبارک رمضان میں اور اس دن کے صدقے میں میرے مالک خالق اللہ مجھے ان گناہوں سے پاک اور صاف کر دے وطاہرنی فیہ من العیوب خدایا مجھے اس دن اور اس ماہ میں عیوب و نقائص سے پاک کر دے اور اس کے ساتھ عیوب جو میرے اندر پائے جاتے ہیں ان سے بھی مجھے پاک کر دے یعنی اگر میں جھوٹ بولتا ہوں کسی کی مذاق بناتا ہوں یا کوئی اور ایسا کام کرتا ہوں جو مجھ میں عیب پایا جاتا ہے تو ان عیب کو بھی مجھ سے دور کر دے وامتحن قلبی فیہ بتقوی القلوب اے معبود اے خداوند اس دن اور اس بار میں میرے دل کو آزما یعنی تو میرا امتحان لے میرے دل کا امتحان لے ٹھیک ہے پھر کیا کر لینے کے بعد فرمایا پھر اسے اہل تقوی کے دلوں کا درجہ و رتبہ عنایت فرما ان کو لینے کے بعد یہ مقام یہ امتحان لینے کے بعد پھر میرے دل کو تو اہل تقوی کے دلوں جیسا مرتبہ عنایت فرما یا مقید الاثرات المذنبین اے گناہگاروں کی لرزشوں کو معاف فرمانے والے اے ان کے گناہوں کو ان کی معصیت کو جو ہے وہ معاف کرنے والی ذات میری بھی ان گناہوں کو معاف فرما دے خدا بند متعال سے ہم دعا کرتے ہیں کہ مالک ہمیں اس دعا کو پڑھنے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت کر